مصطفی کمال اور انیس قائم خانی نے نئی پارٹی کے قیام کا بھی اعلان کیا جس کا ابھی کوئی نام نہیں رکھا. انہوں نے پارٹی کا پرچم بھی دکھایا. مصطفی کمال نے ڈرامائی انداز میں کہا کہ وہ آج پارٹی کا پرچم بھی دکھائیں گے. میں آج آپ کو اس پارٹی کا فلیگ دکھانے جا رہا ہوں. مصطفی کمال اور انیس قائم خانی نشستوں سے اٹھے اور پاکستانی پرچم دکھایا. یہ ہماری پارٹی کا, یہ ہماری آرگنائزیشن کا فلیگ ہے, یہ ہماری پارٹی کا, یہ ہماری پارٹی کا, یہ میری آرگنائزیشن کا فلیگ ہے. مصطفی کمال نے کہا کہ وہ انیس قائم خانی کے ساتھ مل کر جس پارٹی کی بنیاد رکھ رہے ہیں اس کا ابھی کوئی نام نہیں رکھا. ایک ایسی آرگنائزیشن تنظیم, اس کو آپ پارٹی کہہ لیں, اس کی بنیاد رکھ رہے ہیں جس کا آج کوئی نام نہیں ہے. واقعی آج اس کا کوئی نام نہیں ہے, ہمیں نام نہیں پتا. کراچی کے سابق میئر نے پورے ملک کو پارٹی میں خوش آمدید کہا. ہم ہر اس آدمی کو جو کہ اس کا ماننے والا ہے, جھنڈے کا ماننے والا ہے, اس کو ماننا, اس کی عزت کرنا, اس کو اپنا بھائی ماننا, اس کے لیے احترام کرنا, چاہے وہ کسی بھی رنگ نسل مذہب جماعت سے ہو, اس کو ماننا ہمارا فرض ہوگا. ان کا کہنا تھا کہ پریس کانفرنس سے پہلے ایم کیو ایم کے کسی لیڈر سے رابطہ نہیں کیا.